حضرات، اب اسی سلسلے کو دراز رکھتے ہوئے حافظ صابر صاحب پرتاپ گڑھی کا ایک ننھا سا چاند سا بچہ بیٹھا ہوا ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس کے جلووں سے بھی ہم کچھ لطف لیں، مزہ اٹھائیں۔ میں محمد اسجد سلمہ سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور وہ بھی اپنی ٹوٹی ووٹی زبان میں کچھ نعتیہ پیش کلام پیش کریں۔ شاباش۔ اے میرے پیارے بابا جان، بابا جان، میرے دل میں ہے ارمان، ہے ارمان، میں بھی مدرسے جاؤں گا، بنوں گا میں حافظ قرآن۔ بہت اچھا بھائی، سبحان اللہ، پڑھو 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 پڑھو، ماں کیا بات ہے، زندہ باد زندہ باد، بہت اچھا۔ منزل تیری وہی ہوگی، اے میرے پیارے بابا جان، بابا جان، میرے دل میں ہے ارمان، ہے ارمان، میں بھی مدرسے جاؤں گا، بنوں گا میں حافظ قرآن، منزل تیری وہی۔